بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد القرب المحجلين، وصاحب الإسراء والمعراج، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. مدرانا محترم، اسراء و معراج کے واقعے کا تذکرہ چل رہا ہے. عالم غیب، عالم مثال، عالم برزخ کی جو باتیں اور جو وہاں کے حالات آپ پر ظاہر کیے گئے، ان میں سے ایک کا تذکرہ ہوا تھا جس کا تعلق غیبت سے تھا. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے کہ ہم آگے بڑھیں. دیکھا کہ میں نے ایک شخص کو نہر کے اندر، وہ تیر رہا ہے پانی کے اندر، کنال کے اندر، اور پتھروں کو لقمہ بنا رہا ہے، پتھر کھا رہا ہے. مجھے بڑا تعجب ہوا، پوچھا یہ کون ہے جبریل اور یہ کیا حال ہے اس کا؟ تو جبریل امین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یہ وہ شخص ہے جو دنیا میں سود کھاتا تھا، انٹرسٹ لیتا تھا، لوگوں کو قرضہ دے کر بجائے اس کے کہ ان کے کام آئے اور اس کا مال ان کے لیے کچھ نفع کا ذریعہ بن جائے، راحت کا اور تکلیف دور ہونے کا ذریعہ بن جائے، اس کے بجائے پیسے دے کر اس پر سود اور انٹرسٹ اور بیاج لیا کرتا تھا. اس کا یہ نتیجہ ہے. تو سود جو ہے بڑا خطرناک معاملہ ہے، اور اس کے بجائے قرضہ دینا یہ اللہ کو بہت محبوب ہے، بہت زیادہ. قرضے کی لین دین اور قرضے کا آپس کے اندر رواج بہت اچھی چیز ہے. البتہ قرضہ ضرورت کو لیا جائے، بلا ضرورت نہ لیا جائے، اور جب انسان قرضہ لے رہا ہو تو قرضہ لینے کے بعد پھر ادا کرنے کی بھی فکر کرے. اور قرضہ دینا بہت اعلیٰ درجے کا، بلکہ صدقے سے زیادہ اس کے فضائل آئے ہیں. صدقہ کتنا بافضیلت چیز ہے اور اس کے کتنے بڑے بڑے فضائل آئے ہیں. صدقہ اس کی ابتدا 10 گنا سے ہوتی ہے، اور قرضے کے بارے میں لکھا ہے کہ 18 درجے اس کا اجر و ثواب شروع ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد انسان سامنے والے کی جیسی حاجت، جیسی ضرورت. تو قرضہ دینا کہ میرا مال اس کے کام میں آ جائے اور اس کو اس سے نفع پہنچ جائے. جب تک امت کے اندر قرضے کا لین دین کا رواج تھا، امت الحمدللہ بہت حد تک سود سے اور انٹرسٹ سے محفوظ تھی، اور ان کے آپس کی ہمدردی اور آپس کے معاملات اور آپس کے غمخاری کی برکت سے بڑے بڑے ماشاءاللہ مسائل حل ہو جاتے تھے، اور بڑے بڑے مسائل کا حل نکل جاتا تھا. ایک دوسرے کا تعاون کرتے تھے، ایک دوسرے کی مدد کرتے تھے. اللہ کرے یہ ماحول آج بھی قائم ہو. لیکن ہمارا اندر کا جو معاملہ کہ قرضہ لینے کے بعد ادا کرنے کی جو فکر ہونی چاہیے، ہوتی ہے، بہت سے کو ہوتی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں بھی ہوتی، لیکن بہت سے کے بارے میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ قرضہ لے کر پھر سامنے والا بیچارہ قرضہ دے کر پچھتاتا ہے کہ میں نے نہ دیا ہوتا تو اچھا ہوتا. قرضہ لینے کے وقت میں جو وعدے ہوتے ہیں، پھر وعدے کے وقت میں ادائیگی کے وقت میں خود، حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ جس نے قرضہ لیا ہے اگر ٹائم پر ادا نہیں کر سکتا ہے، نیت تو البتہ شروع سے ہی ہونا چاہیے کہ میں قرضہ ادا کروں گا، اس نیت سے قرضہ لینا چاہیے. معاذ اللہ کبھی اس نیت سے قرضہ لینا کسی کے پاس ہے کہ بس لیں گے اور بعد میں دیکھا جائے گا، وہ تو بہت بری نیت ہے.
جب انسان قرضہ ادا کرنے کی نیت سے قرضہ لیتا ہے تو اللہ پھر اس کی خاص طور پر مدد بھی فرماتے ہیں, اور انشاءاللہ اس کی نیت جب ادائیگی کی ہوتی ہے تو نیت کے مطابق اللہ پاک ادائیگی کے اسباب بھی پیدا فرماتے ہیں. تو اتفاق سے اگر ادائیگی کے اسباب پیدا نہ ہو سکے تو خود مدیون کو جس نے قرضہ لیا ہے اس کو آگے بڑھ کر جا کر کہنا چاہیے کہ بھائی پلیز, میں نے وعدہ کیا تھا اور وعدے کے مطابق میں ادا نہیں کر سکتا, میں بہت کوشش کر رہا ہوں لیکن نہیں ہو رہا ہے. تو وہ قرآن کہتا ہے وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ, اگر سامنے والا بیچارہ پریشان حال ہے, تنگ دست ہے, وہ آپ کے پاس آ کر معذرت پیش کر رہا ہے تو پھر آپ کا دل بڑا ہونا چاہیے, پھر آپ اس پر کوئی سختی نہ کریں, اس کو مہلت دے دیں کہ ٹھیک ہے بھائی, ایک مہینے کا آپ نے وعدہ کیا تھا, اب ایک مہینے کا اور تم کہتے ہو دو مہینے بعد دے دینا. فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ, پھر اس کے اندر فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ کے اندر مختلف شکلیں ہوتی ہیں کہ اس کو مہلت دینا ہے. مہلت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ مدت کے اعتبار سے مہلت دے دیں, مزید اس کو ایک مہینے, دو مہینے, تین مہینے کی مہلت دے دیں. اور مہلت کی اور فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جتنا قرضہ تھا اس کا مثال کے طور پر آدھا قرضہ معاف کر دیا اور کہہ دیا بھائی آدھا آدھا کر دینا, تم نے 1000 pounds لیے تھے, جب 500 معاف, 500 ادا کر دینا, یہ بھی فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ. اور اگر دل بہت بڑا کر کے بالکل ہی معاف کر دیا تو سبحان اللہ, وہ تو کتنے اعلیٰ درجے کی چیز ہوگی. قیامت کے دن اللہ پاک جن لوگوں کو عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے ان میں سے ایک وہ شخص بھی ہوگا جو قرضہ دے کر معاف کر دے, قرضہ دے کر سامنے والے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے, سختی کا معاملہ نہ کرے, سامنے والا اپنا عذر پیش کرے کہ میں کوشش کر رہا ہوں لیکن میرے حالات بن نہیں رہے ہیں اور وہ فکر میں بھی ہے, تو پھر ہم کو اس کے ساتھ جتنا نرمی کا معاملہ کریں گے اور جتنے اس کو مہلت دیں گے اس کے بڑے بڑے زبردست فضائل ہیں. تو قرضہ بہرحال بہت اعلیٰ درجے کی چیز ہے, سامنے والوں کی مدد کرنے کا بہت بہترین ذریعہ ہے, اس لیے کہ قرضہ جو ہے عام طور پر جب انسان لیتا ہے تو ضرورت ہی کے وقت وہ آ کر سوال کرتا ہے اور ضرورت ہی کے وقت میں آ کر وہ اپنی حاجت اور ضرورت پیش کرتا ہے, تو ایسی حاجت اور ضرورت کے وقت میں آپ کا مال کام آئے گا, تب اس کے دل سے کتنی دعائیں نکلیں گی اور اللہ رب العزت کتنے اس کے اوپر خوش ہوں گے, اور اللہ رب العزت کی طرف سے پھر جو بشارتیں ہیں وہ یقیناً انشاءاللہ آپ کو حاصل ہوں گی. تو صحیح طریقہ تو یہی ہے اسلام کے اندر, جس کی بڑی زبردست ترغیب بھی دی گئی ہے, اس کے بجائے کوشش قرضہ دے اور قرضہ دے کر اس پر سود لے اور انٹرسٹ لے اور ویاج لے, یہ اللہ رب العزت کو بہت ناپسند ہے. الذین یاکلون الربا, اس کے بارے میں قرآن مجید کے اندر بھی اور احادیث مبارکہ کے اندر بھی بڑی بڑی سخت وعید آئی ہے اور بہت زیادہ اس کے اوپر وعیدوں کا تذکرہ کیا گیا ہے, اس لیے سودی معاملات سے جتنا ہو سکے اپنے آپ کو بچانا چاہیے, اور ہمارا بھائی کسی سودی معاملات کے اندر مبتلا ہو رہا ہو اگر ہم اس کی کسی بھی طریقے سے مدد کر کے اس کو بچا سکتے ہوں تو بچا لینا, اور اس کو نکال دینا بہت بڑی زبردست فضیلت کی چیز ہے. تو بہرحال قرضہ دینا تو بہت اعلیٰ درجہ ہے, باقی اس کے بجائے قرضہ دے کر ویاج لینا, سود لینا, انٹرسٹ لینا اور اس کو کھانا, یہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے, جس کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے عالم مثال کے اندر جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا ذکر فرمایا. پھر آپ فرماتے ہیں کہ ہم آگے بڑھے, ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں کسان ہیں فارمر, اور وہ زمین میں کھیتی کے لیے انسان آپ نے دیکھا ہوگا بیج ڈالتے ہیں, سیڈ, ہل چلاتے ہیں, ہل چلانے پہلے زمانے میں ہل چلتے تھے بیلوں کو اور بلد کو کام لیا جاتا تھا, اب آج کے زمانے میں ٹریکٹر ہے, بہرحال جو بھی صورت ہوتی ہے ہل چلایا جاتا ہے, زمین کے اندر بیج ڈالے جاتے ہیں اور پھر اللہ کی طرف سے بارش ہوتی ہے اور فارمر کو بارش کا انتظار ہوتا ہے, پھر الحمدللہ اللہ کی رحمت برستی ہے اور پھر کھیتی الحمدللہ اگتی ہے, اور 3-4-5 مہینے کے بعد الحمدللہ پوری طرح کھیتی تیار ہو کر انسان کاٹتا ہے اور اپنے گھر کو الحمدللہ اللہ کی رحمتوں اور برکتوں سے بھرتا ہے. اس کے بھی بڑے فضائل ہیں کھیتی کے بھی, جتنا اب انسان ایک پودا ڈالتا ہے اس پر کوئی پرندہ اگر کھا رہا ہے انسانوں کو اس کی وجہ سے نفع پہنچ رہا ہے, اس کا پورا ثواب آپ کو ملتا ہے. اس لیے کھیتی کرنے والے بھی اس نیت سے کھیتی کریں کہ صرف اپنے مفاد نہ ہو, تجارت کرنے والے بھی اس نیت سے تجارت کریں کہ صرف ہم کو نفع حاصل نہ ہو بلکہ لوگوں کی ضرورت کی چیزیں مہیا ہو جائیں. الجالب مرزوق والمحتکر ملعون, ایک روایت میں آتا ہے جالب کو اللہ رزق دیتے ہیں, جالب کا مطلب کیا, خاص طور پر کھانے کی چیزیں ہوتی ہیں, کھانا پانی ہوتا ہے چاہے انسانوں کا ہو چاہے جانوروں کا ہو, لوگ پریشان ہیں, اتفاق سے غلہ کم ہو رہا ہے, اب جو تاجر ہے اور اس کی غلے کی تجارت ہے, کھانے پینے کی چیزوں کو بیچتا ہے, وہ ادھر گیا ادھر گیا, وہاں سے کانٹیکٹ کیا, وہاں سے کانٹیکٹ کیا, اور نہ معلوم کہاں کہاں سے مال منگوایا,
اور مال منگوا کر اپنے شہر کے لوگوں کو دے رہا ہے اور لوگوں کی ضرورتیں پوری کر رہا ہے, تو فرمایا الجالب مرزوق, ایسے تاجر کو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرماتے ہیں, رزق دیتے ہیں, لوگوں کی دعائیں ملتی ہیں اللہ کی طرف سے, اس کے لیے الحمدللہ برکتوں کے فیصلے ہوتے ہیں. اور اس کے بجائے محتکر, محتکر کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ لوگوں کو کھانے پینے کی چیزوں کی ضرورت ہے یا اور دوسرے اپنی ضرورت کی چیزوں کی ضرورت ہے, اس کے پاس اسٹاک بھی ہے, ویئر ہاؤس کا مال بھرا ہوا ہے, مگر یہ نہیں نکالتا اور اس کا انتظار کر رہا ہے کہ اور قیمت بڑھے تو مجھ کو نفع زیادہ حاصل ہو. تو نفع حاصل کرنے کی نیت سے اپنے اسٹاک کو روکے رکھے, اور لوگ پریشان ہوتے ہیں تو اس کی پرواہ نہ کرے. لوگ پریشان ہیں بیچارے, اللہ کھانے پینے کی چیزیں نہیں مل رہی ہیں, خاص کر کھانے پینے کی چیزوں کا تعلق اور زیادہ ہوتا ہے اور لوگ پریشان ہو رہے ہیں, تو فرما المحتکر ملعون, ایسے شخص کے اوپر لعنت ہوتی ہے, لوگ اس کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں, اللہ پاک کی نظر رحمت اس کے اوپر نہیں ہوتی. تو بہرحال اس طریقے سے انسانوں کا ایک نظام ہوتا ہے. مگر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے ایک قوم کو دیکھا کہ وہ زمین میں بیج ڈالتے ہیں, ابھی آگے بڑھے نہیں کہ پیچھے کھیتی تیار, ابھی ہر آگے بڑھایا نہیں کہ ماشاء اللہ پیچھے کھیتی بھی اگ گئی, اس کے اوپر گندم ہو, بارلی ہو, رائس ہو, جو بھی ہو ماشاء اللہ تیار, اور کاٹنے کے بعد پھر ادھر کاٹا, ابھی کاٹنے کے بعد پھر ویسی کی ویسی ہو گئی, سبحان اللہ, ابھی ایک منٹ میں تیار ہوئی اور آگے بڑھا, پیچھے دیکھا کہ کھیتی تیار ہے, پھر اس کو کاٹا اور کاٹنے کے بعد پھر دوبارہ پیدا ہو گئی. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا کہ زبردست اللہ کی طرف سے کیسی برکت ہے, اور اللہ رب العزت کی طرف سے کیسا اس کے ساتھ خیر کا معاملہ کیا جا رہا ہے. پوچھا کہ یہ کون ہے, تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جبرائیل امین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے راستے میں اپنی جانوں کو قربان کرتے ہیں, اللہ کے لیے اپنی جان اور مال کو لے کر نکل جاتے ہیں, مال استعمال ہو جائے, جان چلی جائے, اللہ کے لیے ہمارا جسم استعمال ہو جائے, یہ وہ مبارک جماعت ہے کہ اللہ رب العزت نے اس مبارک جماعت کو ان کے ان جذبات کی وجہ سے اللہ کے راستے کی جد و جہد, اللہ کے راستے کی شہادت اور اللہ کے راستے میں اپنے جان و مال کو لے کر نکل جانا, اس کا یہ صلہ ان کو دیا جا رہا ہے. ان کے بارے میں فرماتا ہے کہ ان کی نیکیوں کا صلہ جو ہوتا ہے 700 گناہ سے شروع ہوتا ہے اور نہ معلوم کہاں سے کہاں پہنچتا ہے, اور وہ عالم مثال کے اندر دکھایا گیا کہ ایک سیکنڈ کے اندر اور ایک منٹ کے اندر اللہ پاک ان کے اجر و ثواب کو ان کے سامنے پیش کر دیتے ہیں, اور ایک منٹ کے اندر ان کی محنتوں کا ثمرہ اللہ کے یہاں ظاہر ہو جاتا ہے. تو اعمال صالحہ, اللہ کے راستے کے اندر جد و جہد, اللہ کے راستے کی قربانیاں, جان و مال لے کر اللہ کے راستے میں نکل جانا, اور جان چلی جائے تو اس کے لیے بھی راضی ہو جانا, مال خرچ ہو جائے, صلاحیت استعمال ہو جائے تو اس کے اوپر بھی خوش ہونا, تو الحمدللہ اس کی برکت اللہ پاک عطا فرماتے ہیں. اور عالم مثال کے اندر اس عمل کے اوپر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ ان کا ثواب اور یہ اجر اور یہ برکتیں دکھائی گئی. اس لیے دوستو, ہمارا مال, ہماری جان اللہ کے لیے استعمال ہو جائے, اور ہم اللہ کے راستے کے اندر ہماری موت آ جائے اور اللہ کے لیے ہمارا صلاحیت استعمال ہو جائے, یہ اللہ کے یہاں بہت محبوب اور انشاءاللہ بہت مقبول عمل ہے. ایسا مقبول عمل ہے کہ جس کو عالم مثال کے اندر اس انداز سے آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اللہ پاک ہم سب کو گناہوں سے بچنا نصیب فرمائے, قرضہ اگر اتفاق سے کوئی لینے کے لیے آ رہا ہو اور اللہ نے گنجائش دی ہو, سامنے والا ضرورت مند ہو, تو دل کھول کر ادا کر اس کو دے دیں, انشاءاللہ دنیا میں آخرت میں اس کی زبردست برکتیں حاصل ہوں گی. اور بھی جس نے لیا ہے, لیتے ہی وقت میں ادائیگی کی نیت ہو اور پھر انشاءاللہ ادا بھی کر دے گا, تو دونوں کا فائدہ ہو جائے گا, اس کو اجر و ثواب مل جائے گا, اور اس کو الحمدللہ دوسرے کے مال سے نفع پہنچ جائے گا, اس کی ضرورتیں پوری ہو جائیں گے. تو قرضے سے بڑے زبردست فوائد حاصل ہوتے ہیں اور امت کے اندر بڑا زبردست خیر پھیلتا ہے. اللہ پاک اس رواج کو اور عام فرمائے, اور رب ذوالجلال جو صحیح طریقہ ہے قرضے کی ادائیگی اور لین دین کا, اس کو اللہ پاک رائج فرمائے, اور اللہ کے راستے کے جد و جہد, اللہ کے راستے کے قربانی ہم سب کو عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده, سبحانک اللہم بحمدک, ونشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا ارحم الراحمين.